صلوات. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أظهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي أنت وشيعتك هم الفاخرون. صلوات. خالق کائنات بحق محمد وآل محمد علیہ السلام، ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خالق لم یزل ولا یزال بحق ائمہ اہل بیت علیہ السلام، اس مجلس کو، اس تذکرہ اہل بیت علیہ السلام کو، ہماری اور ہم سب کے مرحومین بالاخص بانیان مجلس کے جملہ مرحومین کی بخشش کا ذریعہ قرار دے. اللہ رب العزت بحق کے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہم سب کو اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی اس عظیم عبادت کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات. میرے محترم اور معزز اور مکرم سامعین، اس مجلس کے حوالے سے جو موضوع ہمارے ذمے لگایا گیا، تو مولا متقیان امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام شخصیت کے حوالے سے اور ان کی سیرت کے حوالے سے، ایک طالب علم ہونے کے ناطے کچھ بیان کرنا ہے.
خان صاحب کے میں نے اس وقت تک پڑھنا تھا جب تک قبلہ علامہ سید محمد تقی شاہ صاحب یہاں پہنچ نہ جائیں. الحمدللہ وہ میرے خطبے کے ساتھ ہی تشریف لے آئے ہیں. اصولاً تو میرا وقت ختم ہو گیا لیکن جب تک وہ پانی لانی پی کے آپ سے گفتگو کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے میں چند معروضات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. لیکن میری خواہش یہ ہے کہ آپ کی توجہ ان کی طرف کم اور میری طرف زیادہ ہو. صلوات پڑھیے بابا سے بلند. خدا بند قدوس کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس ذات احدیت کا. جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اس مہربان اللہ نے, اس رحمان و رحیم اللہ نے, اس کریم خالق نے ہمیں علی جیسا امام عطا فرمایا. یہ وہ نعمت خداوندی ہے جس نعمت پہ اس کریم اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اللہ نے ہمیں بے مثال رہبر عطا کیا ہے. ہمارے رہبروں جیسا کوئی رہبر نہیں ہے اور میرے یہ امام, میرے اس رہبر, میرے اس پیشوا کی عظمت یہ ہے کہ سید الرسل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ظاہری 23 سالہ زندگی میں جو رسالت کے اعلان کے بعد سے مدینہ کی سرزمین تک محیط ہے, 23 سالوں میں پیغمبر اسلام نے یہ تو بیان فرمایا تھا کہ میرے بعد میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی, لیکن اللہ کے رسول نے 73 فرقوں میں کسی فرقے کا نام نہیں لیا, کسی کی کامیابی کا اعلان نہیں کیا. اگر پیغمبر کی زبان سے, اگر سید الرسل کی لسان اطہر سے کسی کا نام ظاہر ہوا ہے اور کسی کی کامیابی کا اعلان ہوا ہے تو یا وہ علی ہے یا علی کے شیعہ ہیں. فرمایا یا علی انت و شیعتک ہم الفائزون, یا علی آپ اور آپ کے شیعہ ہی قیامت کے دن کامیاب ہوں گے. ظاہر ہے شیعہ اسے کہتے ہیں جو پیروی کرنے والا ہو, شیعہ اسے کہتے ہیں جو اتباع کرنے والا ہو, شیعہ اسے کہتے ہیں جو نقش قدم پہ چلنے والا ہو. اور ظاہر ہے نقش قدم پہ وہ چلے گا, پیروی وہ کرے گا, اتباع وہ کرے گا جو اپنے پیشوا کے نقش قدم سے آگاہ ہوگا, جو اپنے پیشوا کی سیرت طیبہ سے آشنا ہوگا. یا پیروی وہ کر سکتا ہے جو اپنے امام کے فرامین سے آگاہ ہوگا. اور اسی لیے یہ مجالس منعقد ہوتی ہیں, اسی لیے یہ پروگرام منعقد ہوتے ہیں, اسی لیے یہ محفلیں سجائی جاتی ہیں. اور یہ مجلس کا سب سے بہترین موضوع یہ ہے, مجلس کے انعقاد کی اصل غرض یہ ہے کہ جس نام سے مجلس منعقد ہو آنے والوں کو اس ہستی کی سیرت سے آگاہ کیا جائے. مجلسیں نہ کسی حس نفس کو پورا کرنے کے لیے منعقد ہوتی ہیں, مجلسوں کے انعقاد کا مقصد کسی ذہنی تعیش کو پورا کرنا نہیں ہے, لوگوں کی خواہشات کو پورا کرنا نہیں ہے. مجلس کا مقصد ہرگز نہیں ہے کہ کوئی غرض
جو کسی اور جگہ پہ پورا ہونی تھی، کسی مجبوری کی بنیاد پہ وہاں نہیں جا سکتے، یہاں آ جاؤ وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ کوئی اور مقصد پورا کرنا اس مجلس میں غرض نہیں ہوتی، اس غرض کی بنیادی مقصد یہ ہوتی ہے، بنیادی ہدف یہ ہوتا ہے جو لوگ یہاں آئے وہ سن کے جائیں، سمجھ کے جائیں وہ کون ہے جس کو ہم اپنا پیشوا مانتے ہیں، اس کی سیرت کیا ہے، اس کا کردار کیا ہے، اس کی گفتار کیا ہے، اس کے چال چلن کا طریقہ کیا ہے۔ اور میں بڑے سادہ لفظوں میں ہدف بیان کرنا چاہتا ہوں۔ مجھ سے ایک سنی دوست نے کہا، اہل سنت مکتب سے تعلق رکھنے والے میرے ایک دوست نے کہا، بڑا مجالس منعقد کرتے ہو حضرت امام حسین علیہ السلام کی، پوری مملکت میں مجلس منعقد ہوتی ہیں، ہر شہر میں مجلس ہوتی ہے، ہر گاؤں میں مجلس ہوتی ہے، ہر بستی میں مجلس ہوتی ہے، میں بہت گیا تمہاری مجلسوں میں، لیکن تمہاری مجلسوں سے مجھے بس اتنا پتا چلا کہ یہ زہرا کا لال اس دنیا میں صرف دو دن رہا ہے، ایک 3 شعبان 4 ہجری کو اس دنیا میں آئے ہیں اور ایک 10 محرم 61 ہجری کو اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ کیا حسین ابن علی اس دنیا میں 2 دن رہے ہیں، ایک 3 شعبان اور 4 ہجری اور ایک 10 محرم اور 61 ہجری؟ اے حیدر کرار کے موالیو، اے حسین سے اظہار عقیدت کرنے والو، اے امام حسین کی مجلس سے منعقد کرنے والو، ان آنے والوں کو یہ بھی بتایا کرو 3 شعبان 4 ہجری سے لے کر 10 محرم 61 ہجری سے پہلے اس درمیانے عرصے میں حسین کیا کرتے رہے، ان کا طرز معاشرت کیا تھا، ہمسایوں کے ساتھ ان کا طرز زندگی کیا تھا، وہ اپنے گھر میں کیسے رہا کرتے تھے، وہ بازار میں کیسے جاتے تھے، وہ کاروبار کیسے کرتے تھے، وہ بندگی کیسے کرتے تھے، وہ یتیم پروری کیسے کرتے تھے، وہ یتیموں پر بھلا کیسے کرتے تھے، وہ بے نواؤں کی مدد کیسے کرتے تھے، وہ غریب پروری کیسے کرتے تھے، وہ حج پہ کیسے جایا کرتے تھے، وہ زکوٰۃ کیسے دیتے تھے، وہ زندگی کی طرز کیا ہے؟ کم از کم یہ بھی بتاؤ کہ مولا متقیان کا یہ فرزند اتنا عرصہ جو باقی رہا ہے، اتنا عرصہ جو معاشرے میں رہا ہے، ان کا طرز زندگی کیا ہے؟ مولا متقیان امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام جو ہماری مجلسوں میں بیان ہوتا ہے، اگر اسے بھی تقسیم کیا جائے، اس کا بھی تجزیہ کیا جائے، اس کی بھی تحلیل کی جائے، تو پتہ چلے گا مولا متقیان بھی ہمارے اس معاشرے میں 8-10 دن زندہ رہے۔ 13 رجب 30 آب الفیل کو دنیا میں آئے، یہ یاد ہے ہمیں، اس کے بعد ہمیں 1 ہجرت کی رات یاد کہ شب ہجرت پیغمبر کے بستر پہ سوئے ہیں، اور پھر اس کے بعد کچھ دن جنگوں کے یاد ہیں، بدر میں کیسے لڑے، احد میں کیسے لڑے، خیبر میں کیسے لڑے، خندق میں کیسے لڑے، یہ جنگ جمل میں کیسے گئے، کیسے لڑے، یہ یاد ہے۔ اور اس کے بعد ہمیں بس اتنا یاد ہے کہ 19 رمضان کو ضربت لگی، یہ 8-9 دن یاد ہے۔ نہیں نہیں، جس مولا کو ہم نے اپنا امام مانا ہے، کیا پتا ہے وہ علی ابن ابی طالب رات کے اندھیروں میں اپنے شانوں پر، اپنے پشت پہ خوراک اٹھا کے یتیموں کے محلوں میں جا کے، غریبوں کی بستیوں میں جا کے، مسکینوں کے علاقوں میں جا کے، مٹی کا سرانا بنا کے سوئے ہوئے یتیموں کے سرانے ان کی خوراک رکھ کے آنے والا بھی علی ہوتا تھا، ان یتیموں کو، ان کوفہ کے غریبوں کو 19 رمضان تک پتہ ہی نہیں چلا ہماری تربیت کرنے والا کون۔ کیا یہ بھی پتہ کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا پتا کرنے کی ضرورت ہے کہ مولا کا طرز زندگی کیا ہے؟ یتیم پروری کا طریقہ مولا نے کیسے اپنایا، غریب پروری کیسے کیا کرتے تھے؟ کیا پتا ہے وہ مولا متقیان، وہ مولا امیر المومنین اپنے زمانے میں نظام عادل کیسے قائم کرتے تھے؟
کیا ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا ہمارے ذہنوں میں یہ بات آنی چاہیے کہ نہیں؟ کیا ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ نہیں کہ وہ علی ابن ابی طالب جس کی کامیابی کا اعلان پیغمبر اسلام کر رہے ہو اور کہہ رہے ہو یا علی انت و شیعتوں کا ہم الفائزون، جس کے لیے پیغمبر کہیں یا علی انت قسم النار والجنہ، جس کے لیے پیغمبر کہیں یا علی اگر میں لوگوں کو تیرے فضائل بتاؤں تو تیرے ساتھ اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ تیرے ساتھ بھی وہی رویہ اپنایا جائے جو عیسیٰ بن مریم کے ساتھ ہوا ہے، میں اتنے فضائل بیان کرتا کہ لوگ تیرے قدموں کی مٹی اٹھا کے اپنے آنکھوں کا سرما بناتے۔ اتنی باکمال ہستی کے بارے میں یہ جاننا ضروری نہیں ہے جس کی کامیابی کا اعلان پیغمبر کرے وہ محراب مسجد میں تڑپتا کیوں ہے؟ یہ جاننے کی ضرورت ہے یہ نہیں؟ جس کی کامیابی کا اعلان پیغمبر کرتے ہیں وہ محراب مسجد میں آنسو کیوں بہاتا ہے؟ وہ ریش مبارک کو کیوں پکڑتا ہے؟ وہ مسجد کے محراب میں تڑپتا کیوں ہے؟ وہ رو رو کے کیا کہتا ہے؟ آہ من قلت ذات و بعد سفر، یہ کیوں ہے؟ جس کی کامیابی کا اعلان پیغمبر کرے اگر وہ عبادت نہ کرے ان کا بسر نہیں ہوتا تو تیری اور میری حالت کیا؟ کیا اس سیرت کو سمجھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ جس سجدے کے بغیر علی کا گزارا نہیں ہے ہماری حالت کیا ہوگی؟ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ ہم تھکے ہوئے اپنے کاروبار سے آئے، ہم تھکے ہوئے اپنے بزنس سے آئے، اپنی نوکری ختم کر کے آئے، تھکے ہوئے گھر آئے۔ بسا اوقات اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں کہ گھر آ کے چارپائی پہ لیٹتے ہیں، سرانے پہ سر رکھتے ہیں، اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں شام کا کھانا رہ جاتا ہے، ہاں سر رکھتے ہی سرانے پہ سر رکھتے ہی سو جاتے ہیں، اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں، کھانا بھی یاد نہیں رہتا، نماز بھی یاد نہیں رہتی۔ لیکن میرا پیشوا وہ ہے، میرا امام وہ ہے، میرا رہبر وہ ہے جو سارا دن یہودیوں کے باغ میں مزدوری بھی کر کے آئے، رات کو اتنے تک بستر پہ لیٹتا نہیں ہے جب تک ہزار رکعت نماز نہ پڑھ۔ کیا یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ ہزار رکعت نماز پڑھے یا بعض روایتوں کے مطابق ہمسائے ہزار ہزار تکبیر کی صدائیں سنیں، کیا مولا کی یہ سیرت بھی سمجھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا اس پہ بھی غور کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ اتنی بندگی کرنے والا معصوم امام بندگی اتنی کرتا ہے، پھر بھی بارگاہ رب العزت میں دست دعا بلند کر کے کہتا ہے اللہم ما عبدنا کا حق کا عبادت، اے پروردگار اتنی بندگی کر کے بھی علی تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکا۔ کیا اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا اسے بھی سمجھنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا یہ ہمارے لیے بھی ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے؟ نہیں نہیں میرے دوستو، شیعہ وہ ہے جو پیروکار ہو، شیعہ وہ ہے جو اتباع کرنے والا ہو، شیعہ وہ ہے جو نقشے قدم پہ چلنے والا ہو۔ اگر حیدر کرار مولا کے ہم شیعہ ہیں، میں اکثر مجلسوں میں کہا کرتا ہوں ناز کیا کرو، سر اٹھا کے چلا کرو، ہماری نسبت حیدر کرار سے ہو گئی ہے، لوگ ہمیں علی کا شیعہ کہتے ہیں۔ رات کا گھپ اندھیرا ہو، اپنا ہاتھ سجائی نہ دے رہا ہو، اگر کسی کونے سے یا علی کی صدا بلند ہو جائے، سننے والا کسی سے پوچھتا نہیں ہے یہ نعرہ لگانے والا کون ہے، سن کے فیصلہ کرتا ہے یہ کوئی علی کا شیعہ ہے۔ ارے ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہماری نسبت علی سے ہو گئی ہے، ہم ناز کرتے ہیں ہمارے علی جیسا کوئی نہیں ہے، ہم ناز کرتے ہیں ہمارا امام علی ہے۔ اب ہماری ذمہ داری ہے کردار اتنا عظیم بنائے، دنیا میں ہم علی پہ ناز کرتے ہیں، اس بھرے محشر میں علی سر اٹھا کے کہے فرشتوں ہٹ جاؤ یہ میری رعیت آ رہی، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اور یہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہم اپنے پیشوا کی سیرت کو سمجھیں۔
اور واقعاً ہم انہیں اپنا امام سمجھیں۔ میں کبھی کبھی یہ تلخ بات کہہ جاتا ہوں مجلس میں، او میرے دوستو، میرے بھائیو، میرے بزرگو، میرے عزیزو، شیعہ ماں باپ کے گھر میں پیدا ہو کے بندہ شیعہ نہیں ہوتا، چونکہ اس گھر میں پیدا ہو گئے لہذا اپنے آپ کو شیعہ کہنا شروع کر دیا۔ شیعہ ماں باپ کے گھر میں پیدا ہونے والا ضروری نہیں کہ شیعہ ہو، اہل سنت ماں باپ کے گھر میں پیدا ہونے والا ضروری نہیں کہ اہل سنت ہو۔ شیعہ ہونے کے لیے شیعہ ماں باپ کے گھر میں پیدا ہونا کافی نہیں ہے، شیعہ ہونے کے لیے ضروری ہے علی کے نقشے قدم پہ چلو۔ اور میں نے یہیں پچھلے سال یہ عرض کیا تھا، ہم نے شیعہ ہونے کی کچھ علامتیں بنا رکھی۔ بھئی ہم ایک دوسرے کو کیسے پہچانتے ہیں یہ شیعہ؟ کہیں بس میں کوئی شیعہ مل جائے ہم خوش ہو جاتے ہیں، کسی دفتر میں پتہ چل جائے یہاں افسر شیعہ ہے اسے دیکھ کے خوش ہوتے ہیں۔ ہم پہچانتے کیسے ہیں کہ یہ شیعہ ہے؟ پہلی علامت جو ہم نے بنائی، سب سے چھوٹی داڑھی ہو۔ نائی کے پاس اس سے چھوٹی باریک مشینی کوئی نہیں، پہچان جاتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے۔ ہاں اس نے ایک لٹ رکھی ہوئی ہو، کبھی پوچھا لٹ والے سے کہ تو شیعہ ہے کہ نہیں، پہچان جاتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے۔ اس نے کڑی پہنی ہوئی ہو، کبھی نہیں پوچھا کہ یہ شیعہ ہے، پہچان جاتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے۔ کالے کپڑے پہن کے پھرتا ہو، ہم پوچھتے نہیں ہیں، پہچان جاتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے۔ او بندہ خدا، یہ علامتیں ہم نے بنائی ہیں، لٹ دیکھ لی تو کہا شیعہ، کڑی دیکھ لی تو کہا شیعہ، چھوٹی داڑھی دیکھی تو شیعہ، کالے کپڑے دیکھے تو شیعہ، لیکن میرا مولا علی کہتا ہے یہ علامتیں تم نے بنائی ہیں۔ میرے نزدیک میرا شیعہ وہ ہے من عطا اللہ و عطا اللہ، جو اللہ کی بھی اطاعت کرے میری بھی فرما برداری کرے۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا حیدری یا علی۔ مولا فرماتے ہیں میرا شیعہ وہ ہے جو اللہ کی بھی اطاعت کرے میری بھی اطاعت کرے، اللہ کی بھی فرما برداری کرے میری بھی فرما برداری کرے، اللہ کا بھی حکم مانے میرا بھی حکم مانے، جو حکم مانے، جو پیروی کرے، جو اطاعت کرے، جو اتباع کرے، وہ ہے شیعہ۔ اور ہر جگہ اپنی مرضیاں کرنے والا، مولا کے نماز پڑھ کب پڑھ گئے پڑھنے والے، ہماری ذمہ کیا؟ اقیم الصلاۃ کا حکم قرآن مجید میں اللہ نے صرف محمد والے محمد کے لیے دیا ہے کہ تم نماز پڑھو، نماز پڑھ گئے پڑھنے والے، ہمیں نمازوں کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے تو ہیں وہاں بچانے والے ہیں، 14 شفیع ہیں، نعرہ لگائیں گے پار ہو جائیں گے۔ اور نہیں میرے دوست، کسی غلط بندے کے پروپیگنڈے کا شکار نہ ہو، کسی غلط بندے کے پاس جا کے مکتب سے دور نہ ہوتا چلا جا، شفاعت اسے نصیب ہوگی جسے علی اپنا سمجھے گا۔ جسے علی اپنا سمجھے گا اس کی علی شفاعت کرے گا۔ کیا علی کسی بے نماز کی شفاعت کرے؟ خود ہزار ہزار رکعت نماز پڑھنے والا بے نماز کی شفاعت کرے؟ خود گرمیوں کے روزے پسند کرنے والا تارے کو سوم کی شفاعت کرے گا؟ خود رات کو محراب مسجد میں رونے والا کیا ایسے بندے کی شفاعت کرے گا جس نے زندگی میں کبھی رب کا دروازہ ہی کھٹکھٹایا نہ ہو، اللہ کے گھر کے دروازے سے یوں گزر جاتا ہو جیسے تعلق ہی کوئی نہیں؟ کیا مولا متقیان اس کی شفاعت کریں گے؟ ضروری ہے سمجھو اس مولا کی سیرت کو، سمجھو اس مولا کے مقصد حیات کو، ضروری ہے کہ سمجھو وہ مولا ہم سے کیسا شیعہ ہونا چاہتا ہے، ضروری ہے۔ آخر یہ کیا وجہ ہے؟ یہ تھوڑی بات نہیں ہے، ابو دردہ صحابی آدھی رات کے وقت مدینہ کی بستی میں کسی کے رونے کی آواز سنے، اپنا بستر چھوڑ کے شہر سے باہر نکلے، بنی نجار کے باغ میں آئے،
ایک بندے کو روتا ہوا دیکھے. یہ جو بندہ تڑپ رہا ہے, کوئی مسافر ہے, کوئی دکھی ہے, کوئی مصیبت زدہ ہے, اتنا گریا کر رہا ہے, قریب ہے کہ اس کی روح پرواز کر جائے. ابو دردہ کہتا ہے میں جھکا, جھک کے دیکھا تو علی ابن ابی طالب. میں پریشان ہو گیا, پریشان ہو کے دوڑا, مدینہ شہر میں آیا, بنت رسول کے دروازے پہ آیا, دق الباب کیا. رسول زادی نماز شب کے لیے بیدار تھی, نماز تہجد کی تیاری کر رہی تھی, دروازے پہ آ کے پوچھا من انت علی الباب, کون ہے دروازہ کھٹکھٹانے والا؟ کبھی بھی تیرے بابا کا صحابی ہوں, کوئی اچھی خبر نہیں لایا. میں نے رونے کی آواز سنی, دوڑتا ہوا گیا, میں نے علی ابن ابی طالب کو بنی نجار کے باغ میں یوں تڑپتے ہوئے دیکھا ہے, لگتا ہے زندگی کے آخری لمحات ہیں. کابو دردا گھر چلا جا, تو نے پہلی مرتبہ دیکھا علی ہر رات مصلی عبادت میں یوں ہی تڑپتا ہے. کیا سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, کیا فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جو علی مصلی عبادت پہ یوں تڑپتا ہو, جو محراب مسجد کا بہترین نمازی ہو, کیا ہمیں نماز سے محبت ہونی چاہیے کہیں؟ کیا ہمیں سجدے سا سجدے کا شوق ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے کہ نہیں؟ کیا ہمیں سجدوں کا شوق ہونا چاہیے کہ نہیں؟ کیا سجدہ کرتے ہوئے ہمیں لطف آنا چاہیے کہ نہیں؟ ہمارے یہاں سجدہ تھوڑا سا لمبا ہو جائے ہمیں نماز میں مزہ نہیں آتا. اور میرے دوستو, میرے بزرگوں, لوگ کبھی مسجد کوفہ میں آتے, میں نے روایتوں میں پڑھا ایک اجنبی بندہ مسجد کوفہ میں آیا, ایک شخص کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, وہ جانتا نہیں ہے یہ نمازی کون ہے. وہ راوی کہتا ہے اس کا لمبا رکوع اور اطمینان والا سجدہ دیکھ کے مجھے یقین ہو گیا یہ کوئی علی کا شیعہ ہے. لوگ علی کے شیعوں کو پہچانتے تھے لمبے رکوع سے, اطمینان والے سجدے سے. اس کا اطمینان والا سجدہ بتاتا ہے, اس کا لمبا رکوع بتاتا ہے یہ علی کا شیعہ ہے. پہچانتا نہیں تھا, اسے جانتا نہیں تھا, یہ تو مسافر ہے, آنے والا مسافر ہے. وہ کہتا ہے میں نے لمبا رکوع دیکھ کے, میں نے اطمینان والا سجدہ دیکھ کے یقین کر لیا کہ یہ شیعہ ہے علی ابن ابی طالب کا. اور پرانے زمانے میں علی کے شیعوں کی یہ علامت ہو اور ہم مسجد کو گالیاں دیتے ہوئے گزر جائیں, ہمیں مسجد سے محبت نہ ہو, ہمیں مسجد سے پیار نہ ہو, نہ گھر میں نماز پڑھیں, نہ مسجد میں نماز پڑھیں, نہ کہیں اور سجدے کریں. سجدوں سے نفرت کرنے والا علی کا دشمن تو ہو سکتا ہے, محب نہیں. جس علی نے سجدوں کا رواج دیا ہو, جس علی نے لوگوں کو سجدوں کا ذوق دیا ہو, جس نے سجدے میں لطف لینا اور وہ کیفیت پیدا کرنے کے لیے لوگوں کو دعوتیں دی ہو, ان سجدوں سے دور بھاگنے والا علی کا دوست نہیں ہو سکتا, علی سے محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا. ہماری ذمہ داری ہے ہم تاریخ میں پڑھیں, ہم کتابوں کا مطالعہ کریں, ہم علماء کے پاس جائیں, علماء سے سیکھیں, پوچھیں, سمجھیں کہ اپنے مولا کی سیرت کیا ہے, وہ ہمسایوں کے ساتھ کیسے زندگی بسر کرتے. کتنی عجیب روایت ہے, کوفہ میں مولا کا ہمسایہ آیا, یعنی گھر میں بچیوں کے رہنے کا سلیقہ کیا ہے, میرے مولا کے گھر سے کوئی سیکھی. کتنی بڑی روایت, ہمسایہ آیا مولا کی بارگاہ میں, کہ مولا میں 2 سال سے زیادہ ہو گئے آپ کی ہمسائیگی میں رہتا ہوں, مولا مجھے بتاؤ تو صحیح کیا آپ کے گھر میں کوئی خاتون نہیں رہتی؟ میرے مولا کے چہرے کے تیور بدلے, مڑ کے پوچھا تیرے پوچھنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ مولا 2 سال سے زیادہ ہو گئے آپ کی ہمسائیگی میں رہتے ہوئے میں نے آج تک آپ کے گھر سے کسی خاتون کی بلند ہوتی ہوئی آواز نہیں سنی.
کیا ہم نے اس سے سبق نہیں سیکھنا کہ ہمسایوں کے حقوق کیا ہیں؟ بلند آواز میں بھی بات نہ کرو کہ ہمسائے کے آرام میں خلل نہ ہو۔ میں عجیب شیعہ ہوں، بلند آواز میں ڈیک بجاتا ہوں، بلند آواز میں ٹیپے چلاتا ہوں، بلند آواز میں ٹی وی چلتا ہے، سارے محلے والے تنگ بھی ہوتے ہیں، اور میں علم لگا کے اعلان بھی کرتا ہوں میں علی کا شیعہ۔ مجھے سیرت سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اپنی بیٹی کو سبق سکھا، یہ لوگ تیرے نامحرم ہیں، تیری ہمسائیگی میں رہنے والے تیرے نامحرم ہیں۔ بلند آواز میں نہ بولا کر، اس لیے کہ تیری بیوی زہرا فرما کے گئی ہے تیری آواز نامحرموں کے کانوں پہ نہ پڑے۔ سیرت سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو گھر پہ لاگو کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے مولا نے اتنا عظیم سبق سکھایا ہے، بندگی کا طریقہ کیا ہے، ہمسایوں کے حقوق کیا ہے، کتنا ہمسایوں کے حقوق۔ مولا متقیان خود فرماتے ہیں، سید الرسل مولا جب ہمسایوں کے حقوق بیان کر رہے تھے، ہمیں شک ہونے لگا کہیں مولا ان ہمسایوں کو وراثت میں شریک نہ کر دیں۔ ہم نے کبھی ہمسائے سے جا کے پوچھا ہی نہیں، رات کو پیٹ بھر کے خود سو جاتے ہیں۔ کبھی پوچھا جا کے تیرے گھر میں کوئی شے ہے یا نہیں، کیا تیرے گھر میں بھی کھانا پکا ہے کہ نہیں، کبھی ہمسائے کا دروازہ نہیں کھٹکھٹایا۔ اس لیے میرے معصوم پیشوا کہتے ہیں، وہ بندہ جو خود پیٹ بھر کے سو گیا ہو اور اس کی ہمسائیگی میں کوئی بندہ بھوکا ہو، ہم اعلان کرتے ہیں اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ لیکن ظاہر ہے ہم نے سیرت کو سمجھنا ہی نہیں ہے، ہم نے سیرت کی طرف توجہ کرنی ہی نہیں ہے۔ ہم تو دو چیزوں پہ لگے ہیں، نعرہ لگاؤ اور پار ہو جاؤ۔ اور نہیں میرے دوست، سیرت کو سمجھ، عمل کرنے کی کوشش کر، عمل کرنے کی کوشش کر، اے سیرت کو اپناتا جا۔ ہاں اگر کوئی نقص رہ گیا، پھر بھی کوئی کمی رہ گئی تیری کوشش کے باوجود، تو پھر علی کی محبت تیرے کام آئے گی۔ پھر کوئی نقص رہ گیا تو علی کی محبت تیرے کام آئے گی، پھر یہ نعرے تیرے کام آئیں گے، پھر یہ رونا تیرے کام آئے گا۔ اور اگر کوشش ہی نہیں کی، آج تک صرف نام کا شیعہ، ہم نے کبھی سیرت کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی، بس صرف اس حد تک کہ لوگ کہتے ہیں شیعہ ہے، بس کافی ہے۔ نہیں میرے دوست، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر کسی مسند پہ بیٹھے ہو، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مولا متقیان اپنے ماتحتوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، ہم اپنے نوکروں کے ساتھ کیا سلوک کرتے، ہمارے آئمہ کیا کرتے تھے، ہمارے آئمہ کی سیرت کیا تھی، کبھی سوچا؟ ہم اپنے نوکروں کو وہ کپڑے دیتے ہیں جو اب قبلہ صاحب کے پہننے کے قابل نہیں، پرانے ہو گئے، 2 سال پہلے کے ہیں، اب پہنوں گا تو میری توہین ہوگی۔ چلو گھر میں کام کرنے والی خاتون کو دے دو، یہ گھر لے جائے گی، اپنے بچوں کو پہنائے گی۔ یہ جوتے جو اب میرے پہننے کے لائق نہیں رہ گئے، یہ اس غریب کو دے دو، اللہ کی راہ پہ قربان کر دو۔ اے بندگان خدا، یہ تمہارا کردار ہے۔ اور مولا متقیان اپنے غلام کمبر کو حکم دیتے ہیں، بازار سے 2 قمیضیں خرید کے لا، وہ اپنے ذہن کے مطابق ایک قیمتی لاتا ہے، ایک گھٹیا لاتا ہے۔ پوچھا فرق کیوں کیا؟ کہ مولا باقا ہے، میں غلام ہوں، آپ اچھا قمیص پہنے، میں نوکر ہوں، میں گھٹیا پہنوں گا۔ فرمایا کمبر یہ تیرا ذہن ہے، علی نہیں سوچتا، علی یہ کہتا ہے تو جوان ہے تو اچھا لباس پہن، میں بوڑھا ہوں گھٹیا پہن کے بھی گزارا کر لوں گا۔ یہ سیرت ہے میرے مولا کی۔ ہم اپنے ماتحتوں کے ساتھ کیا کریں، ہم اپنے نوکروں کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ ہاں ہم نوکروں پہ فخر تو کرتے ہیں، انہیں گالیاں تو دیتے ہیں، انہیں برا بھلا تو کہتے ہیں، ان سے خدمت تو لیتے ہیں، کیا حق کی خدمت بھی دیا؟ کبھی سوچا سیرت کا یہ پہلو بھی، ان کے ساتھ رفتار کرنے کا، ان کے ساتھ طرز زندگی کیا ہے، جو تیرے دروازے پہ آ کے تیری خدمت کر کے تیرے دسترخوان کی بچی ہوئی روٹیاں اٹھا کے رات کو اپنے بچوں کو جا کے کھلاتے ہیں، کیا ان کا بھی کوئی حق تیری گردن پہ ہے؟ کبھی سوچا ہم نے؟
کبھی فکر کیا ہم نے؟ نہیں میرے دوست، ضرورت ہے سوچنے کی ہم کیا کرتے ہیں. ہاں روایتوں میں میں نے پڑھا ہے جب قیامت کا دن ہوگا، او اللہ پہ احسان کرنے والوں، جب قیامت کا دن ہوگا ایک ایک نیکی کی ضرورت ہوگی. یہ بندہ جب نیکیاں اس کی کم ہوں گی نا تو ایک مرتبہ کہے گا پروردگار کچھ نیکیاں تو میں نے اور بھی کی تھیں، وہ یہاں نظر نہیں آ رہی. کیا نیکی کا پروردگار؟ میں نے فلاں غریب کو کپڑے دیے تھے، وہ تو یہاں ہے ہی نہیں. فلاں غریب کو کھانا کھلایا تھا، وہ تو یہاں ہے ہی نہیں. فلاں یتیم کو میں نے جوتے دیے تھے، وہ تو یہاں ہے نہیں. روایتوں میں ہے اللہ خزینہ دار جنت کو حکم دے گا، جا ذرا اس کی سخاوت والی گٹھڑی اٹھا کے لے آ، میں دیکھوں دنیا میں اس نے میری کیا قدر کی. وہ گٹھڑی آئے گی میدان محشر میں کھول دی جائے گی، اس کے اندر کیا ہوں گے؟ پھٹے پرانے کپڑے، ٹوٹے ہوئے جوتے، دسترخوان کی بچی ہوئی روٹیاں. اللہ اکبر، کبھی غور کیا تم نے؟ کبھی فکر کیا تم نے؟ مولا علی نے بھی ولیمے کیے تھے اپنے بچوں کے، کیا کبھی ایسا ہوا مدینہ کے وڈیروں کا بلایا ہو اور کوئی فقیر دروازے پہ آ گیا ہو، اسے دھکے دے کے ہٹا دیا ہو، ہٹ جا پیچھے، ابھی میرے مہمان نہیں آئے. جب سارے کھا کے چلے جائیں گے، دیگ کے نیچے جو شوربہ بچ جائے گا اب کسی کام کا نہیں ہے، جا اللہ کے نام پہ غریبوں کو دے دے. کیا یہی اللہ کی قدر کی ہم نے؟ کیا یہی سیرت امیر المومنین ہے؟ کیا آئمہ کی سیرت یہ ہے؟ او بندہ خدا، جہاں اور ہزاروں بندوں کا اہتمام کرتا ہے، دو چار دیگیں الگ پکا لیا کر، اگر تیری توہین ہوتی ہے ان بڑے لوگوں کے ساتھ ان فقیروں کو بٹھا کے کھلانے کی، الگ بٹھا کے انہیں کھلا دیا کر، پہلے انہیں کھلا کے فارغ کر دیا کر، خدا کا شکر ادا کیا کر، میرے اللہ پہلے میں نے فقیروں کو کھلایا ہے پھر اپنے مہمانوں کو کھلا. یہ سیرت آئیمہ، یہ ہے میرے پیشے شواؤں کی سیرت، یہ ہے میرے آئیمہ کا کردار. ہم نے غریب پروری کی نہیں کبھی، ہم نے یتیموں کا خیال رکھا ہی نہیں کبھی، ہم نے مسکینوں کا خیال کیا ہی نہیں کبھی. کیا یہ آئیمہ کی سیرت ہے؟ ایسا شیعہ ہوتا ہے؟ نہیں میرے دوست، شیعہ بن اور دیکھ جو تیرے ماتحت ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کسی منصب پہ ہیں، تیری ذمہ داری ہے ان کے حقوق کا خیال. اور اگر تو مسند عدالت پہ ہے، تیرے ہاتھ میں بیت المال ہے، میرے مولا نے طرز دیا ہے، میرے مولا نے سیرت دی ہے، اگر تیرے پاس بیت المال آ گیا ہے، اگر تیرے پاس حکومت کی گرانٹ آ گئی ہے، اگر تیرے پاس بیت المال کا پیسہ آ گیا ہے، اسے اپنوں پہ تقسیم کر کے برباد نہ کر، قیامت کو جواب دینا مشکل. میرے مولا نے سیرت دی ہے، عقیل جیسا بھائی آئے، عبداللہ ابن جعفر جیسا بھتیجا ہے. علامہ مفتی جعفر حسین سیرت امیر المومنین میں لکھتے ہیں، عبداللہ ابن جعفر سگا بھتیجا آیا اور کہا بابا چاچا ذرا کچھ مدد کر دیجئے، بیت المال سے پیسے دے دیجئے. میرے آقا کہتے ہیں بھتیجا میرے پاس کچھ نہیں ہے تجھے دوں، سوائے اس کے کہ تیرا چچا چوری کر کے تجھے دے. علی چوری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ بیت المال کی تقسیم کیسے کرتے ہیں؟ وہ بیت المال بڑے بڑے دو صحابہ آئے، طلحہ اور زبیر بڑے صحابی آئے، مولا نے دوسروں جتنا بیت المال سے دیا، آ کے کہتے ہیں یا علی آپ نے عام بندوں جتنا ہمیں بیت المال سے دیا؟ فرمایا ہاں. کہ ہمارا حق دوسروں سے زیادہ ہے، ہمیں فلاں صحابی اتنا دیا کرتا تھا. میرے آقا نے ایک سوال کیا، اس کو چھوڑو یہ بتاؤ پیغمبر تمہیں کتنا دیا کرتے تھے؟ میں پیغمبر کی سنت کا پابند ہوں، میں کسی کا پابند نہیں ہوں، پیغمبر کتنا دیا کرتے تھے؟ کہ وہ تو برابر دیتے تھے، لیکن پھر بھی ہمارا حق تو ہے، ہم سب سے پہلے مسلمان ہوئے، ہم بڑے بڑے جہادوں میں شریک ہوئے. میرے مولا نے پوچھا بتاؤ تم پہلے اسلام لائے یا میں نے پہلے اسلام کا اظہار کیا؟ تم نے زیادہ جہاد کیا یا علی نے زیادہ جہاد کیا؟ کیا تمہاری پیغمبر سے زیادہ قربت ہے یا میری پیغمبر سے زیادہ قربت ہے؟ جہاد میں نے کیا، اسلام کا اظہار پہلے میں نے کیا، پیغمبر سے قربت میری ہے. جب میں دوسروں سے زیادہ نہیں لیتا تو
یہ میرے مولا کی سیرت. بیت المال مسلمانوں کا ہے، کسی ایک شخص کا نہیں ہے. کتنی بڑی بات کہی میرے مولا نے اپنے بھائی عقیل سے، جاؤ زیادہ چاہیے نا اس دکان کے تالے توڑ کے اٹھا لے. کہ مولا مجھے چوری پہ اکساتے ہو؟ اللہ اکبر. فرمایا عقیل تو نے انصاف نہیں کیا، تو ایک مسلمان کی چوری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بیت المسلمان تو ساری کائنات کے مسلمانوں کی امانت، علی اس میں چوری کرے؟ مولا کی سیرت ہے، مولا کا کردار ہے، ہماری ذمہ داری ہے. اس سیرت کو بھی سمجھے، جس منصب پہ ہو اپنے مولا کی سیرت کے سام کو سامنے رکھو، جس منصب پہ ہو اس منصب کے حوالے سے اپنے پیشوا کی سیرت کو سامنے رکھو کہ ہمارا طرز زندگی کیسے ہونا چاہیے، ہمیں کیسے زندگی بسر کرنی چاہیے. بس دوستو، یہی علی ساری زندگی لوگوں کو دین اور شریعت پہ عمل کر کر کے سکھاتا رہا. اللہ اپنے کردار سے ثابت کرتا رہا. کتنی بڑی بات ہے، ایک روایت میں کتنا بڑا سبق ہے. مولا میدان صفین میں ذرا دیر سے پہنچے، دشمن کی فوج نے پہلے وہاں پانی کی گھاٹی پہ قبضہ کر لی. میرے مولا بعد میں پہنچے، صحابہ نے کہا مولا پیاس لگی ہے، فرمایا پانی کی گھاٹی ہے جاؤ پانی لے لو. صحابہ گئے، وہاں دشمن کا قبضہ تھا، پانی دینے سے انکار کیا، واپس آئے. میرے آقا نے کہا نہیں دیتے پانی تو حملہ کر دو، قبضہ کر لو. مالک اشتر کی قیادت میں فوج کا دستہ تیار ہوا، پانی کے گھاٹی پہ موجود سپاہیوں پہ حملہ کر کے سب کو بھگا کے مالک اشتر نے قبضہ کر لیا. جن کے پاس پانی تھا انہوں نے مشکیں بھر کے نہیں رکھی تھی کہ پانی تو ہمارے پاس ہے، الگ سے ذخیرہ کرنے کی ضرورت کیا ہے. تھوڑی دیر کے بعد، تھوڑے وقت کے بعد، جب پیاس کی شدت محسوس ہوئی تو وہ اپنے لیڈر کے پاس گئے، ہمیں پیاس لگی ہے، ہمیں پانی چاہیے. وہ کہتا ہے جاؤ علی سے پانی کا سوال کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دشمن ہے، کہنے لگے ابھی انہوں نے مانگا تھا، ہم نے نہیں دیا تھا، اب ہم مانگیں گے وہ نہیں دیں گے. دشمن نے کہا جاؤ اس سے مانگو، وہ علی ہے، جاؤ جا کے مانگو. دشمن گیا علی کے دروازے پہ، پانی چاہیے، پیاس لگی ہے. میرے آقا نے کہا مالک اشتر انہیں پانی بھرنے دو، مولا انہوں نے ہمیں نہیں دیا تھا. کہ مالک اشتر ہٹ جاؤ، وہ ان کا کردار تھا، یہ علی کی سیرت ہے، ان کا کردار ہے. اللہ، میرے مولا نے کیا سبق سکھایا. پانی پہ قبضہ ہے لیکن دشمن کو پانی بھرنے سے روکتے نہیں. ساری زندگی یتیم پروری کرتے رہے، مسکین پروری کرتے رہے، غریب پروری کرتے رہے، بیت المال کی حفاظت کرتے رہے، ذخیرہ نہیں کیا. علی رات کو اس وقت تک سوتے ہی نہیں تھے جب تک بیت المال کو تقسیم کر کے، بیت المال میں جھاڑو دے کے وہاں دو رکعت نماز نہیں پڑھ لیتے تھے. میرا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، جس جس کی امانت تھی علی ان کے حوالے کر کے اپنے گھر جا رہا ہے. میرے مولا کا کردار. بس دوستو، یہ دین، یہ شریعت کے سبق میرے مولا نے اپنے عمل سے ہم تک پہنچائے ہیں، اور یہ ساری زندگی اپنے کردار سے ہم تک پہنچاتے رہے. 19 رمضان تک کا کردار، علی کا کردار ہمارے لیے نمونہ عمل تھا. لیکن اس کے بعد بھی دو واقعے میرے سامنے آئے مولا علی کی سیرت کے. پہلا واقعہ جب عبد الرحمن ابن ملجم کو پکڑ کے لایا گیا، تو روایت کی لفظ ہیں اس کے بازوؤں میں رسیاں تھیں. میرے مولا نے اس کے بازوؤں میں رسیاں دیکھی، جتنے صحابہ کھڑے تھے، فرمایا اس کے بازوؤں سے رسیاں چھوڑ دو. علی برداشت نہیں کرتا کہ اس کے قاتل کے بازوؤں میں بھی رسیاں ہو. اے مولا علی ابن ابی طالب، مجھے معاف کر دینا، اور مجھے اتنا تو بتا، اس کوفہ میں آج تجھے یہ گوارا نہیں کہ تیرے قاتل کے بازوؤں میں رسیاں ہو، کل کیسے برداشت کرے گا اسی کوفہ کے بازار میں تیری زینب کے بازوؤں میں رسیاں.
اللہ اکبر، تیری بیٹی کے بازوؤں میں رسیاں ہو، سر برہنا ہو، کیسے برداشت کرو گے؟ اور جب پانی لایا گیا، شربت لایا گیا میرے آقا کو پلانے کے لیے، اور میرے مولا سیرت کا یہ پہلو بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں، فرمایا پہلے عبد الرحمن کو پلاؤ، یہ بتھکا ہوا ہے، یہ دوڑ کے آیا ہے، یہ گھبرایا ہوا ہے، پہلے اسے پلاؤ۔ اور جو علی اپنے قاتل کو بھی شربت پلاتا رہا، روتے اسی لیے ہیں، اس کا بیٹا حسین اپنے اصغر کو ہاتھوں پہ اٹھا کے بہتے دریا کے کنارے مسلمانوں سے ایک گھونٹ پانی کا مانگتا رہا۔ اور بس یہی بات تو رلاتی ہے، او غیرت مندو، یہ کوئی اتنی مشکل منزل تھی، کوئی اتنا مشکل مقام تھا؟ علی کا سائے در کرار کے لختے جگر کا ہم مسلمانوں سے سوال کرنا کہ مولا متقیان کے اس بیٹے حسین ابن علی نے تمہیں اکبر کی لاش پہ یاد نہیں کیا، شیعوں تمہیں عباس کی لاش پہ یاد نہیں کیا، تمہیں اولو محمد کے لاشوں پہ یاد نہیں کیا، یاد کیا تو اسی ایک منزل پر، کاش شیو تم کربلا میں ہوتے اور دیکھتے میں اپنے بیٹے اصغر کے لیے دشمن سے کیسے پانی مانگ رہا ہوں، اور ظالم میرے سوال کے جواب میں تیر چلا۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.